میں نصیب اللہ پشین ریسٹ ہاؤس کا کیئر ٹیکر ہوں, اور اس ریسٹ ہاؤس کی ہسٹری جو ہے یہ بنا ہے 1890 میں. 1890 کے بعد یہ جو سامنے بلڈنگ نظر آ رہی ہے یہ جو ہے 1935 کے زلزلے میں ڈیمیج ہوا تھا, پھر اس کے بعد جو ہے 1944 میں جو ہے یہ بلڈنگ بنائی گئی ہے. ٹھیک ہے, اس ریسٹ ہاؤس کی تو ہسٹری ہے کافی پرانی. اس کو ہم لوگ جو رن کر رہے ہیں, میرے اس سے پہلے میرے والد صاحب اس کو رن کر رہے تھے, پھر وہ جو ہے وہ 2007 میں فوت ہو گئے. اس کے بعد میں نے ٹیک اوور کر دیا. ہماری فیملی جو کم از کم 80-85 ایئر سے جو ہے اس ریسٹ ہاؤس کو ہم لوگ جو ہے رن کر رہے ہیں. تو اس ریسٹ ہاؤس کی تو ہسٹری ہے, کوئٹہ کے قریب ہے. اس کی لوکیشن جو ہے یہاں پہ جو ہمارے آفیشیل رہتا ہے, یہ پبلک کے لیے نہیں ہے, جسٹ یہ ہمارے آفیشیل آفیسرس اور جو ڈیلیگیشنز آتے ہیں ہم لوگ اس کو جو ہے وہ یہاں پہ انٹرٹین کرتے ہیں. تو آیا میں آپ کو اس کی جو چنار کے درخت ہے یہ تقریباً کافی پرانی ہے اس کی ہسٹری, اس میں نئے بھی لگے ہیں. ٹھیک ہے, یہ چنار جو ہے یہ 150 سال کم از کم پرانی ہوگی. ٹھیک ہے, ہاں, پھر اس کے بعد ہم لوگوں نے اس کے نئے پودے لگائے ہیں. ٹھیک ہے, تو آیا میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہاں پہ بولو, یہاں پہ جو ہے یہ ایک بلڈنگ پرانی بلڈنگ ہے, اس کے بعد ایک کانفرنس ہال بنی ہوئی ہے, اس کے بعد ایک جو ہے وہاں پہ جو بنا ہوا ہے وہ ہٹ بنا ہوا ہے, یہ نئی کنسٹرکشن ہے, این ایکس سی نئی این ایکس سی جو ہے. ٹھیک ہے, اس میں ایک ڈرائنگ ہے, ایک ڈائننگ ہے اور ٹو بیڈ رومز ہیں. وہاں پہ جو ہے کانفرنس ہال ہے, وہاں پہ میں کیبنٹ وغیرہ کی میٹنگ ہوتی ہے. ایک ڈائننگ ہال ہے, اس میں ایک ڈرائنگ اور ڈائننگ جو ہٹ بنا ہوا ہے اس میں ہے. اور یہاں پہ یہ ایک روم ہے اٹیچ باتھ, اس کے ساتھ ایک روم یہ ہے. ود اٹیچ باتھ ہے یہ روم بھی. یہاں پہ اسٹے کے یہ گورنمنٹ کی جو ہم لوگ آفیشیل جب آتے ہیں ان کے لیے اسٹے, یہ عام پبلک کے لیے نہیں ہے, عام پبلک کے لیے نہیں ہے, الاؤڈ نہیں ہے. ان کے ساتھ یہ ایک ڈرائنگ ہے اور ایک ڈائننگ ہے. یہ اس سے بڑی بلڈنگ تھی اس وقت. میرے والد صاحب کہتے تھے, مجھے تو یاد نہیں ہے, میرے والد صاحب کہتے تھے اس سے جو 1835 کے زلزلے میں ڈیمیج ہوا تو پھر اس کو جو ہے پولیٹیکل ایجنٹ نے گرا دیا. ٹھیک ہے, اس کی جگہ پہ جو ہے پھر انہوں نے یہ کنسٹرکشن لگائی, یہ کنسٹرکشن بنی ہے اس کی. یہ ڈائننگ ہے, یہ لان اور اس کا جو ہے گارڈن ایریا جو ہے یہ کم از کم 25 ایکڑ پہ ہے, 25 ایکڑ پہ ہے. یہاں پہ ہمارے پاس اپنا ریسٹ ہاؤس کے اپنی ہیلی پیڈ بنایا ہوا ہے. ہماری وی آئی پی مومنٹ جو پرائم منسٹر آتے ہیں, چیف منسٹر آتے ہیں, گورنر آتے ہیں, وہ بائی ایلی آتے ہیں یہاں پہ. ٹھیک ہے, ریسٹ ہاؤس کے باؤنڈری کے اندر ایک ٹینس کورٹ ہے, پارکنگ ہے یہاں پہ. جو نوٹیبل یا کوئی بڑا جرگا وغیرہ ہوتا ہے تو 200-250 بندوں کی جو ہے پارکنگ ہمارے پاس اویلیبل ہے. اپنا مسجد ہے ریسٹ ہاؤس کا, اپنے بورڈ لگے ہوئے اس میں. تھینک یو جی, تھینک یو, تھینک یو.